روز حکومت نے 50 لاکھ گھروں کے منصوبے کی افتتاح کی تاریخ کا اعلان کر دیا اور حکومت پنجاب نے بے گھر افراد کو بڑی خوشخبری سنا دی اور امید کی ایک نئی کرن جگا دی۔ پنجاب حکومت نے اپنا گھر کے نام سے اتھارٹی قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس منصوبے کا افتتاح اگلے ماہ اکتوبر میں وزیر اعظم عمران خان خود کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے اس منصوبے کے افتتاح کے فوراً بعد رجسٹریشن کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ حکومت کے تعمیر کردہ گھروں کے حصول کے خواہش مند لوگوں کو باقاعدہ رجسٹریشن کروانا ہوگی۔ بعد ازاں چھان بین کے بعد جائز حقداروں کا انتخاب کیا جائے گا۔ مزید یہ بھی اعلان کیا گیا ہے کہ اپنا گھر اسکیم کی درخواستیں اکتوبر کے وسط میں طلب کی جائیں گی۔ حنا صدف 25 نیوز لاہور۔